الرحمن الرحیم. سعودی عرب آنے کے بعد معلوم ہوا اور پاکستانی کمیونٹی کے ذریعے سے یہ معلوم ہوا کہ اردو نیوز سب سے زیادہ اہمیت کے حامل اخبار ہے جو پوری کمیونٹی کے لیے اہمیت کے حامل ہے. عالمی اجتماع جو جمعیت علماء اسلام کے زیر اہتمام ہوا امت مسلمہ کو متحد کرنے کی ایک مؤثر کوشش تھی, اور اس وقت ریاض میں سعودی عرب اور امریکہ کے جو مشترکہ اجلاس ہو رہا ہے آئندہ آنے والی صدی میں یہ سب سے اہمیت کے حامل اجلاس ہوگا, اور امت مسلمہ کے متحد ہونے اور اس کے مفادات کے جنگ اور اس کے مفادات کے تحفظ جو ہے وہ سعودی عرب اپنے پوری ٹیم اور جماعتوں کے سماعت کریں گے. انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا امت مسلمہ کو.